أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین و سامعین میں ہوں حافظ فیاض عمر اور آپ دیکھ رہے ہیں پیارے نبی کا دین یوٹیوب چینل میرے محترم بھائیوں اور میری بہنوں انسان کی زندگی میں اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے اس کو کبھی خوشی ملتی ہے تو کبھی غم کا سامنا کرنا پڑتا ہے کبھی انسان کی صحت اچھی ہوتی ہے تو کبھی بیماریوں نے گھیر رکھا ہوتا ہے کبھی وافر مقدار میں رزق ہوتا ہے پیسوں کی ریل پیل ہوتی ہے تو کبھی ایک وقت کے کھانے کو نہیں ہوتا یوں سمجھ لیں کہ کبھی وسائل تو کبھی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے محترم ناظرین یہ تمام چیزیں انسان کی زندگی کا حصہ ہیں اور مرتے دم تک یہ چلتے رہتے ہیں لیکن اصل کمال تو یہ ہے کہ انسان ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی ہوئی آزمائش میں خوش رہے میرے محترم بھائیوں اور میری بہنوں انسان کو اللہ سے مانگنا چاہیے کیونکہ جو ملتا ہے اللہ سے ملتا ہے اس لیے تنہائی میں اس کو یاد کرنا چاہیے اس کے آگے جھکنا چاہیے اور اپنے مسائل پیش کرنے چاہیے تب جا کر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے سب کو نواز دیتا ہے آج میں آپ کو ایسا وظیفہ بتانے جا رہا ہوں جس کے پڑھنے سے انشاءاللہ تعالی رزق کی تنگی ختم ہو جائے گی بے روزگاری ختم ہو جائے گی اور اگر کاروبار ہے آپ کا تو اس میں ایسی برکت آئے گی کہ پھر سنبھالنے سے بھی نہیں سنبھلے گا بے حد آسان وظیفہ ہے آپ کی ہر طرف انشاءاللہ تعالی دولت کا ڈھیر لگ جائے گا ہر طرف پیسے ہی پیسے ہوں گے وظیفہ بتانے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل پیارے نبی کے دین کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی موصول ہو سکے محترم ناظرین یہ وظیفہ بس رات سونے سے پہلے کر لیا کریں اور پھر اس کے کمالات دیکھیں آپ وظیفہ آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ اول آخر تین تین بار درود ابراہیم پڑھنا ہے اور درمیان میں 300 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے دو اسم گرامی جو کہ بے حد طاقتور اسم گرامی ہیں یا وہابو یا رزاقو یا وہابو یا رزاقو یا وہابو یا رزاقو اول آخر تین تین بار درود ابراہیم پڑھ کے درمیان میں 300 بار اللہ تعالیٰ کے اسم گرامی یا وہابو یا رزاقو پڑھیں اور کسی سے بات کیے بغیر سو جائیں مال و دولت میں اضافہ کے لیے یہ وظیفہ بہت مؤثر ہے انشاءاللہ تعالی بے پناہ مال و دولت میں اضافہ ہوگا یہ عمل ایک سال تک جاری رکھیں اور اگر ہو سکے تو اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے زندگی بھر محتاجی سے بچے رہیں گے آپ اور رزق کی فراوانی اور مال و دولت کی ریل پیل رہے گی آپ نے اسے اپنی زندگی کا معمول بنا لینا ہے بے حد آسان وظیفہ ہے جب آپ اس کو 2 سے 3 دن کریں گے تو پھر یہ آپ کی عادت بن جائے گی انشاءاللہ تعالی پہلے دن ہی سے آپ کو اس کا رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا بے حد مجرب عمل آپ نے جانا ہے خود بھی کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں اور ثواب کی نیت سے ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہم ایسی ہی اچھی اچھی ویڈیو بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا اللہ حافظ